फरवरी 2021 के मुकाबले फरवरी 2022 में बिजली की पैदावार में 11% का इजाफा हो गया। हर्डल ज़राए से मुताबिक बिजली की पैदावार में इजाफे की वजह से लागत में कमी हो गई। जनवरी 2022 के 12 रुपये 60 पैसे फी किलोवाट के मुकाबले फरवरी में बिजली की औसत पैदावारी लागत घटकर 9 रुपये फी किलोवाट हो गई। मुल्क में बिजली की पैदावार की रिपोर्ट जारी कर दी। फरवरी 2021 के मुकाबले फरवरी 2022 में बिजली की पैदावार 11.1% इजाफे से 8,088 गीगावाट रही। रिपोर्ट के मुताबिक फरवरी 2021 में बिजली की पैदावार 7,281 गीगावाट थी। रवां माली साल 8 माह में बिजली की पैदावार 9.4% इजाफे से 91,281 गीगावाट रही। रिपोर्ट के मुताबिक जनवरी के मुकाबले फरवरी में हाइड्रल जराये से बिजली की पैदावार में 187% का नुमाया इजाफा हुआ। RLNG से बिजली की पैदावार में 95.8% और विंड पावर से 15.3% का इजाफा हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक जनवरी के मुकाबले फरवरी में कोयले से बिजली की पैदावार में 12% कमी हुई। न्यूक्लियर से 19.9% कमी, कुदरती गैस से 20% और फर्नेस ऑयल से भी बिजली की पैदावार में 57.5% कमी हुई। रिसर्च रिपोर्ट के मुताबिक हाइड्रल जराये से बिजली की पैदावार में इजाफे और साथ ही डीजल और फर्नेस ऑयल से बिजली की पैदावार में कमी से लागत घट गई। जनवरी 2022 के मुकाबले फरवरी में बिजली की औसत पैदावारी लागत में 26.9% की कमी हो गई। जनवरी में बिजली की लागत 12 रुपए 60 पैसे फी किलोवाट थी, जो फरवरी में घटकर 9 रुपए फी किलोवाट हो गई। बिजली की लागत में कमी से पाकिस्तान के मुसलसल बढ़ते सर्कुलर डेट की रफ्तार में कमी की वजह बनेगा। शहर में 3 माह से ज़ायद का अरसा गुजर जाने के बावजूद भी गैस बहरान थम न सका। मुख्तलिफ रिहायशी इलाकों में कंप्रेसर और गैस की बंदिश का सिलसिला जारी है। कुरंगी, शाह फैसल, लांडी और मलिर के इलाके मुतासर हैं, जबकि लियारी, शू मार्केट, गार्डन और क्लिफ्टन के मकीन भी गैस के मुंतज़िर हैं। CNG स्टेशन को हर हफ्ते 3 दिन बंदिश का सामना है। शहरियों का कहना है कि गर्मी आ गई मगर गैस की सप्लाई बेहतर नहीं हो सकी। हुकूमत सुई सदरन गैस कंपनी को गैस की सप्लाई में बेहतरी का पाबंद बनाए। PTI रहनुमा आमिर लियाकत कहते हैं, दोस्ती तो हमारी पहले से थी, दोस्ती कभी खत्म नहीं हुई थी। वोट किसको देना है इसका अभी फैसला नहीं हुआ। खान साहब पुरुमीद हैं कि तहरीक अदम-ए-एतमाद नाकाम हो जाएगी। आमिर लियाकत बोले, मैं कायल करता हूँ, कायल होता नहीं। उन्हें भी कायल कर लिया। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए आपको भी सुनवाते हैं। पहले से थी, ठीक है, दोस्ती कभी खत्म नहीं हुई थी। हाँ। लेकिन अभी वोट का कोई फैसला थोड़ी हुआ है। अच्छा। मुलाकात में क्या हुआ? मुलाकात में बहुत अच्छी बातें हुई हैं, बहुत ज़बरदस्त बातें हुई हैं और मुल्क कौम के हवाले से बड़ी अच्छी बातें हुई हैं। और खान साहब पूरी उम्मीद है कि तहरीक अदम-ए-एतमाद नाकाम कायल करके आए या कायल हो गए हैं? मैंने उनको कायल किया है। मैंने आपको कहा था आप यहाँ पे आएंगे तो हमारे से आपकी मुलाकात होगी। कायल कर लिया मैंने उनको। सिंध हुकूमत की 15 कारें 2001 के बाद साबिका वज़रा, मुशीरों, मावनीन खास और ब्यूरोक्रेट्स के लिए माली गनीमत बन गई। महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन कोऑर्डिनेशन की जानिब से मुतादिद नोटिस के बावजूद सरकारी गाड़ियाँ वापस ना हो सकें। यौम पाकिस्तान के हवाले से बात करें। यौम पाकिस्तान के मौके पर वज़ीर आला और गवर्नर सिंध समेत अस्करी हुकाम की जानिब से मज़ार-ए-कायद पर हाज़िरी दी गई। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि मुल्क काफ़ी मुश्किलात से गुजरा है। अल्लाह ताला हमें कायद के विजन पर चलने की तौफीक दे। यौम पाकिस्तान के मौके पर सियासी और अस्करी हुक्काम की जानिब से मज़ार-ए-कायद पर हाजिरी दी गई, जिनमें गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल, वजीर आला सिंध मुराद अली शाह, एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब और DG रेंजर सिंध मेजर जनरल इफ्तिखार हसन चौधरी भी शामिल थे। मज़ार-ए-कायद पर हाजिरी के बाद मीडिया से गुफ्तगू में गवर्नर सिंध ने कहा कि डॉक्टर आरिफ अलवी मेरे डायरेक्ट बॉस हैं, लेकिन गवर्नर राज लगाने का कोई फैसला नहीं हुआ। शेख रशीद का बयान उनकी अपनी राय है। उन्होंने वजीर दाखिला की हैसियत से तजवीज़ दी। इमरान इस्माइल ने कहा कि MQM, काफ लीग और बाप पार्टी अपना फैसला करने में आजाद हैं। मुनर्रिफ अराकीन ने जो किया वो मेरे नजदीक गद्दारी है। ऐसी कानून साजी होनी चाहिए कि वो ऐसी जुर्रत ना करें। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में कानून साजी ऐसी होनी चाहिए कि कोई भी शख्स अपनी जमात के साथ वो गद्दारी ना कर सके। मेरे लिए ये गद्दारी है कि जो आप इलेक्ट किसी और जमात से होकर आए और फिर अचानक आपका ज़मीर जाग जाता है इलेक्शन के नज़दीक कि अब आपको किसी कदर और जाना है तो वो उस तरफ चले जाए। सहाफ़ी ने सवाल किया कि सियासी कुव्वतों की लड़ाई में अगर जमहूरियत का नुकसान हुआ तो कौन जिम्मेदार होगा, जिस पर गवर्नर सिंध ने वजीर आला सिंध की जानिब इशारा कर दिया। मुराद अली शाह बोले कि अगला साल पिछले साल से बेहतर होगा। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से मुलाकातें हुई हैं, उन्होंने अपनी याददाश्तें दी हैं। बल्दियाती निज़ाम के हवाले से गुफ्तगू हुई है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के साथ मुलाकातें हुई हैं। उन्होंने अपनी एक याददाश्त दी थी जिसमें उन्होंने कुछ पॉइंट्स लिखे थे और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने वो सारे पॉइंट्स पढ़ के और उसमें कोई ऐसी चीज़ हमें नज़र नहीं आई जिस पे कोई एतराज़ हो। एक पहले भी मुआहिदा हुआ था, आपको याद होगा
پچھلی دوروں میں نہیں جانا چاہتا. یوم پاکستان کے موقع پر گورنر سندھ اور وزیر اعلیٰ سندھ سمیت ڈی جی رینجر سندھ اور تینوں مسلح افواج کے نمائندگان نے بھی مزار قائد پر حاضری دی، فاتحہ خوانی کی اور مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات درج کیے. ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب نے بھی یوم پاکستان کے موقع پر کے ایم سی افسران کے ہمراہ مزار قائد پر حاضری دی اور فاتح خوانی کی. ان کا کہنا تھا کہ قائد اعظم کا پاکستان بنانے کے لیے عمران خان کی حکومت سے چھٹکارا ضروری ہے. پاکستان کے ساتھ تجدید عہد وفا کا دن. یوم پاکستان کے موقع پر ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب نے مزار قائد پر حاضری دی اور فاتحہ خوانی کی. مرتضی وہاب نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ ہمیں ایک آزاد ریاست ملی. قائد اعظم محمد جناح کا پاکستان بنانے کے لیے عمران خان کی حکومت سے چھٹکارا ضروری ہے. ایسے میں میری کرسی جا رہی ہے تو بے شک جائے. اسپیکر کسٹوڈیم آف ہاؤس ہوتا ہے، مگر بدقسمتی سے اسپیکر اسد کیسر نے کردار ادا نہیں کیا. میں سمجھتا ہوں عمران خان صاحب کی جو حکومت ہے اس سے چھٹکارا حاصل کرنا ضروری ہے، اور اس نیک مقصد کے لیے اگر آپ کا اشارہ یہ تھا کہ میری کرسی جاری ہے تو بے شک اگر جاتی ہے تو چلے جائیں. میں سمجھتا ہوں لارجر پرسپیکٹیو دیکھنے کی ضرورت ہے، اور لارجر پرسپیکٹیو یہ ہے کہ ہاں پی ٹی آئی نے جو پچھلے 3.5 سالوں میں اس ملک کو، اس ملک کی عوام کو جو نقصان پہنچایا ہے، اس کے لیے ہم سب کو سر جوڑ کر بیٹھنے کی ضرورت ہے. ترجمان سندھ حکومت کا کہنا تھا کہ ایم کیو ایم ایک سیاسی جماعت ہے، تمام سیاسی جماعتوں کی ڈسکشن ہونی چاہیے. ایم کیو ایم کے دوست پیپلز پارٹی سے مشاورت کر رہے ہیں. متحدہ قومی موومنٹ ایک سیاسی جماعت ہے، اس کا مینڈیٹ ہے، اس کے ممبران اسمبلی ہے، اور تمام سیاسی جماعتوں کی میں سمجھتا ہوں گفتگو شنید ہونی چاہیے، ڈسکشن ہونی چاہیے کہ کس طریقے سے آپ اپنے ووٹرز کا بھلا کر سکتے ہیں، کس طریقے سے آپ کے جو اپنے سیاسی جماعت کے جو اصول ہے، فلسفہ ہے، اس کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. اس حوالے سے متحدہ قومی موومنٹ کے دوست جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مشاورت کر رہے ہیں. ہماری گفتگو شنید چل رہی ہے اور باتیں کی جا رہی ہیں. کچھ پوائنٹس ہماری جانب سے رکھے گئے ہیں، کچھ پوائنٹس متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے رکھے گئے. مرتضی وہاب نے کہا کہ متحدہ کا ایشو سپریم کورٹ کے فیصلے پر بلدیاتی قانون پر تھا. سندھ حکومت کے طور پر ہم نے اس کو چیلنج نہیں کیا تاکہ نظام مضبوط ہو. 23 مارچ یوم پاکستان کی مناسبت سے پاکستان میری ٹائم میوزیم میں ملی نغموں اور تقریری مقابلوں کا انعقاد ہوا، جس میں شہر بھر سے 100 سے زائد اسکولوں نے حصہ لیا. 23 مارچ علیحدہ وطن اور آزادی کی نوید کا دن، مسلمانوں کی تمنا پوری ہونے کا دن. آج کے دن کو بھرپور طریقے سے منانے کے لیے پاکستان میری ٹائم میوزیم میں ملی نغموں اور تقریری مقابلوں کا انعقاد کیا گیا. آل پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کے چیئرمین طارق شاہ کا کہنا ہے آج کے ایونٹ میں شہر بھر سے 100 سے زائد اسکولز کے 10,000 طلباء و طالبات نے شرکت کی. اس ایونٹ کا مقصد بچوں کے دلوں میں وطن کی محبت اور اہمیت جتانا ہے. الحمدللہ ہم نے آج جو ہے وہ اس پروگرام کا انعقاد کیا ہے. اس کا مقصد صرف یہی تھا کہ بچوں کے نہ صرف وہ گھر پہ چھٹی انجوائے کریں بلکہ اس ڈے پہ آگے انجوائے بھی کریں یہاں پر, اور پاکستان ڈے کی جو اہمیت ہے اس کو اجاگر کرنے کی ہم نے کوشش کی ہے. جیسے بچوں کے اسپیچ کمپٹیشن تھے, نیشنل سانگ کمپٹیشن تھے, جس سے بچوں کے اندر ایک پیٹریوٹزم ڈیولپ ہوتا ہے اور بچے جو ہیں وہ پھر پاکستان سے محبت اور زیادہ ان کے اندر ڈیولپ ہو جاتی ہے. مقابلوں میں حصہ لینے والے طلباء و طالبات انتہائی خوش دکھائی دیے. کسی نے تقریر کی, حاضرین کے دلوں کو منور کیا تو کسی نے ملی نغمہ گا کر بھرپور داد وصول کی. طلباء و طالبات کا کہنا تھا اس طرح کے مقابلوں سے انہیں وطن عزیز کی تاریخ جاننے کا موقع ملتا ہے. آج کے دن کی اہمیت یہ ہے کہ آج ہمارے قرارداد پاکستان منظور ہوئی تھی, اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ ملک ہمیں بہت جدوجہد کے بعد, بہت کوششوں کے بعد ملا ہے, تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کا خیال رکھیں. ہمیں علامہ اقبال کے ریزولیوشن کی اہمیت دلاتا ہے, اور میں نے اس میں پوسٹر کمپٹیشن میں پارٹ لیا ہے جس میں مجھے بہت مزہ آیا پارٹیسپیٹ کر کے, اور یہ فن گالا بہت اچھا رہا. بہت ساری چیزیں فن گالا وغیرہ بہت اچھا ہے. ایونٹ میں طلباء و طالبات نے ملی نغموں اور ترانوں پر بھی پرفارمنس دی. کیمرامین فرحان احمد کے ساتھ عادیہ ناز, سٹی 21. ملک کے دیگر شہروں کی طرح کراچی میں بھی یوم پاکستان ملی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے. قائد اعظم ہاؤس میوزیم میں پرچم کشائی کی تقریب منعقد ہوئی. یوم پاکستان پر قائد اعظم ہاؤس میوزیم میں پرچم کشائی کی تقریب سجی. تقریب میں شریک بچوں نے ملی نغمے گا کر اور قومی نغموں کی خوبصورت دھنیں بکھیر کر سما باندھ دیا. شرکت سے خطاب اور میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وائس چیئرمین قائد اعظم ہاؤس میوزیم مینجمنٹ بورڈ اکرام سہگل نے کہا کہ آج ہمیں قائد اعظم کے نظریات اور ویژن پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. علامہ اقبال کو آپ بہت داد دیں کہ انہوں نے انکریج کیا اور بولتے ہیں پرسویڈ کیا قائد اعظم کو کہ مسلم نیشن کا, مسلم امہ کا انڈیا میں
خالی آپ ہی ہیں جو کر سکتے ہیں یونائٹ، بیکاز آپ میں انٹیگریٹی ہے اور آپ میں وہ جذبہ ہے جو آپ کر سکتے ہیں۔ دیگر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نوجوان نسل کو قائد اعظم کی شخصیت سے متعلق شعور اور آگاہی فراہم کرنے کی ضرورت ہے۔ کیمرامین آغا رفیق کے ہمراہ بسیم افتخار، سٹی 21 نیوز۔ یوم پاکستان کے سلسلے میں ڈپٹی کمشنر ملیر آفس میں پرچم کشائی کر کے قائد آباد چوک تک ریلی نکالی گئی۔ تقریب میں ڈپٹی کمشنر ملیر زین العابدین میرانی، ایس ایس پی ملیر سید عرفان بہادر، ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی ملیر رضا کھتری سمیت تمام ضلعی افسران نے شرکت کی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر ملیر زین العابدین میرانی اور ایس ایس پی ملیر سید عرفان بہادر نے پرچم کشائی کر کے وطن عزیز کی سلامتی کے لیے دعا کی اور ملک کی خدمت کرنے کا عزم کیا۔ یوم پاکستان کے دن کی مناسبت سے ہارلے ڈیوڈسن بائک ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں چمچماتی بائکس خصوصی توجہ کا مرکز بنی رہیں۔ یوم پاکستان کی مناسبت سے ہارلے ڈیوڈسن بائک ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں 30 کے قریب رائڈرز نے شرکت کی۔ چمچماتی گاڑیاں لوگوں کی توجہ کا مرکز بنی رہیں۔ ریلی میں شریک رائڈرز کا شہریوں کی جانب سے جگہ جگہ شاندار استقبال کیا گیا۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ یوم پاکستان کے دن ریلی نکالنے کا مقصد دنیا میں پاکستان کا سافٹ امیج اجاگر کرنا ہے۔ یہ ہم ایوری ایئر کرتے ہیں پچھلے 8-10-12 سالوں سے، جو پاکستان کے ڈے پہ یا پاکستان کی جو انڈیپینڈنس ڈے ہے ان دونوں پہ ہم خاص طور سے یہ ریلیز نکالتے ہیں۔ بہت اچھے فیلنگ ہوتی ہے، ایک اچھا لگتا ہے، اور بچے بھی آ جاتے ہیں، فیملیز وغیرہ یہ وہ سب اکٹھے ہوتے ہیں اور سب لوگ دیکھتے ہیں بائک کو دیکھ کے بڑے خوش ہوتے ہیں۔ ہارلے ڈیوڈسن بائک ریلی کا آغاز کلفٹن بورڈ بیسن سے کیا گیا، جو سی ویو نشان حیدر سے ہوتی ہوئی 2 دریا پر اختتام پذیر ہوئی۔ کیمرامین فرحان خان اور حمزہ راجپور کے ہمراہ جنید فیروز، سٹی 21۔ شہر میں یوم پاکستان کی مناسبت سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ووکس ویگن کلب اور کلاسک کلب آف پاکستان کی جانب سے ونٹیج ریلی منعقد کی گئی۔ کار ریلی شارع فیصل سے شروع ہو کر ڈی ایچ اے میں اختتام پذیر ہوئی۔ ووکس ویگن کلب اور کلاسک کلب آف پاکستان کی جانب سے ونٹیج ریلی کا انعقاد رینجرز کے اشتراک سے کیا گیا۔ شارع فیصل سے شروع ہونے والی کار ریلی کلفٹن دو تلوار سے ہوتی ہوئی نشان پاکستان پہنچی، جس کے بعد ریلی کا اختتام معین خان اسٹیڈیم پر ہوا۔ ڈی جی رینجر سندھ میجر جنرل افتخار حسن چودھری نے این ای ڈی یونیورسٹی کراچی میں یوم پاکستان کے موقع پر پرچم کشائی کی تقریب میں شرکت کی۔ تقریب مختلف یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز، ادبی و سماجی شخصیات، مختلف مدارس کے علماء، مختلف کمیونٹیز کے نمائندوں اور دیگر تنظیموں کے افراد نے شرکت کی۔ تقریب میں 42 سے زائد اسکولز، کالجز اور یونیورسٹیز کے طلباء نے پاکستانی پرچم لہراتے ہوئے پاکستان سے محبت اور عقیدت کا اظہار کیا۔ ملک بھر کی طرح شہر قائد میں بھی یوم پاکستان کی مناسبت سے تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ اورنگی ٹاؤن میں سیب پاکستان فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام سپورٹس گالا اور پرچم کشائی کی رنگا رنگ تقریب منعقد ہوئی۔ یوم پاکستان پر 7 پاکستان فاؤنڈیشن اور تصور امید فاؤنڈیشن کے اشتراک سے اورنگی میں رنگا رنگ اسپورٹس گالا منعقد ہوا۔ کھیلوں کے اس رنگا رنگ میلے میں رینجرز، پولیس، سرکاری افسران، سیاسی اور سماجی شخصیات سمیت بچوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ پروگرام کا آغاز پرچم کشائی سے کیا گیا۔ اس موقع پر پروگرام آرگنائزر پروفیسر معراج صدیقی کا کہنا تھا کہ 23 مارچ 1940 کے عظیم دن کی یاد میں آج کا دن منایا جا رہا ہے۔ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ ہمارے جاگ کر خواب دیکھنا اور سو کے خواب دیکھنے میں فرق ہے، تو ہمارے بڑوں نے جاگ کر خواب دیکھا تھا، آج ہم اپنی نسلوں کے لیے جاگ کے خواب اس 23 مارچ کو دے رہے ہیں تاکہ بچے جوش کے ساتھ، بلبلے کے ساتھ اس پاکستانی جھنڈے کو اونچا کریں۔ سابق رکن صوبائی اسمبلی محفوظ یار خان کا کہنا تھا کہ ہمارے آبا و اجداد نے قربانیاں دے کر ملک بنایا تھا، ہم اس ملک کی سالمیت کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ دیکھیں، اس کی یاد میں لاہور میں مینار پاکستان، قرارداد پاکستان جو منظور ہوئی اور اس کے 8 سال کے بعد حضرت قائد اعظم محمد علی جناح نے یہ ملک ہمیں لے کے دیا۔ آج ہم اس کے جتنا جشن منائیں، یہ ایسا ملک ہے جس میں ہر قسم کا موسم ہے، یہ ایسا ملک ہے جہاں مٹی بھی سونا اگلتی ہے، اللہ تعالیٰ نے اتنی نعمتوں سے نوازا ہے۔ اسپورٹس گالے میں بچوں کے درمیان تقاریر، دوڑ، مارشل آرٹس، اسکیٹنگ، سائیکلنگ سمیت دیگر مقابلے کرائے گئے۔ اسپورٹس گالے میں بچوں کی جانب سے بنائے گئے پروجیکٹس پر مشتمل سائنسی نمائش بھی منعقد کی گئی۔ میلے کے اختتام پر جیتنے والے طلباء و طالبات میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ کراچی میں ویمنز پاور رن کے عنوان سے میراتھن کا انعقاد کیا گیا۔ میراتھن کا آغاز شمشیر کراس سی ویو یو روڈ سے کیا گیا، جو 5 کلومیٹر پر محیط تھی۔ شہر قائد میں وومنز پاور رن کے عنوان سے میراتھن کا انعقاد کیا گیا۔ 5 کلومیٹر محیط میراتھن کا آغاز شمشیر کراس سی ویو روڈ سے کیا گیا۔
मुंतजमीन का कहना था कि मैराथन का मकसद यौम पाकिस्तान के मौके पर वुमेन एम्पावरमेंट का चेहरा दुनिया के आगे लाना और खवातीन में सेहतमंदाना सरगर्मियों का फरोग है। ये 5 किलोमीटर की रेस है, जितने भी लोग फिनिश करें इनको मेडल मिलेगा और जो जीतेगा उसको कैश प्राइज और गोल्ड प्लेटेड मेडल है। आज का जो प्रोग्राम है ये बेसिकली विमेंस पावर रन है, ये सेकंड विमेंस पावर रन है और ये बॉर्न टू रन पाकिस्तान ग्रुप ने ऑर्गेनाइज़ की है। आई थिंक वन ऑफ अ काइंड है, पहली दफ़ा जैसे सिर्फ ख़वातीन के लिए इस तरह की रन ऑर्गेनाइज़ हो रही है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। ख़वातीन को फ़िज़िकल और मेंटल हेल्थ की अवेयरनेस के लिए इस तरह के इवेंट्स होने चाहिए। मैराथन में पहली पोजीशन हासिल करने वाली खतीजा काज़मी का कहना था कि कामयाबी हासिल करके खुशी हुई, खवातीन को आगे आना होगा। बहुत अच्छा महसूस कर रही हूँ और ये बहुत ज़रूरी थी। आई थिंक और होने चाहिए इवेंट्स, सिर्फ वुमेंस डे के लिए नहीं होने चाहिए, थ्रू आउट द ईयर हो, ताकि रनिंग सबके लिए होनी चाहिए और ताकि और औरतें कंफर्टेबल फील करें बाहर आके भागना। ये सड़कें सबके लिए, आदमियों के लिए भी औरतों के लिए भी, एंड हमें इक्वली यूज़ करना चाहिए। मैराथन में स्पोर्ट्स स्टार, एथलीट समेत दीगर खवातीन भी शरीक हुई। दानियाल सैयद, सिटी 21। फेडरल बी एरिया में मुफ्त आई कैम्प का इनेकाद किया गया, जहां आंखों के मुआयने के साथ साथ मुफ्त अद्वियात और चश्मे भी फराहम किए गए। बी एरिया एसोसिएशन ऑफ ट्रेड एंड इंडस्ट्री ने महकमा सोशल वेलफेयर हुकूमत सिंध और अलवाहिद वेलफेयर एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम मुफ्त आई कैंप का इनेकाद किया। आई स्पेशलिस्ट का कहना था कि बच्चों में आंखों के अमराज में 40% इजाफा हुआ है। ज़्यादातर न्यूट्रिशन की वजह से होता है कि जिनको खुराक सही नहीं मिल रही है, उसकी वजह से भी आंखों पे काफ़ी हद तक असर पड़ता है। आपकी खुराक कैसी है उस वजह से ज़्यादातर लोगों की आईसाइट वीक ही हमें यहाँ नज़र आ रही हैं और ज़्यादातर पेशेंट्स जो हैं वो यहाँ से ग्लासेस वगैरह लेके जा रहे हैं, तो मतलब काफ़ी उनकी आंखों पे इफेक्ट है कि उनकी आईसाइट बहुत ज़्यादा वीक है। फ्री आई कैंप में मिलों, कारखानों और वर्कशॉप्स में काम करने वाले मर्द और ख़वातीन वर्कर्स और उनके बच्चों की नज़र टेस्ट करने के साथ मुफ्त अद्वियात और चश्मे भी फराहम किए गए। मतलब सर में दर्द देता है और आंखें वगैरह कमज़ोर हैं, तो वो मतलब चेक कराना है तो काफ़ी बेहतर फील करेंगे। अब ये लगाएंगे चश्मा। तो इस कैंप में आया हूँ इसलिए अपने आँखें टेस्ट कराने के लिए, क्योंकि मेरा मेंटेनेंस का काम है। मेंटेनेंस के हवाले से तो काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं मशीनरी की जो मुझे सही नज़र नहीं आ रही थी। और अभी लास्ट हमने 4-5 स्कूलों के विजन टेस्ट प्रोग्राम किए हैं, तो आपको हैरानी होगी सुन के कि 100 आउट ऑफ 40 बच्चों की आईसाइट वीक है और वो अपने पेरेंट्स को नहीं बताते। ज़ाहिर है आपको बच्चों को बताएंगे तो मोबाइल वापस हो जाएगा। फेडरल बी एरिया एसोसिएशन ऑफ ट्रेड एंड इंडस्ट्री के सदर का कहना था कि कैंप का इनेकाद सनती वर्कर्स को सहूलियात फराहम करने का हिस्सा है। हमने यहाँ देखा है कि लोग जो हैं इसको सेकेंडरी लेते हैं, बेचारे इसके ऊपर ध्यान नहीं दे पाते, तो हमने सोचा कि अलवाहिद वालों ने हमें आइडिया दिया कि क्यों नहीं ये जो वर्कर्स हैं इनकी आई साइट के लिए जो है कुछ काम किया जाए, तो हमने कहा बिल्कुल एक फ्री आई कैंप लगा दिया जाए यहाँ पे। अलवाहिद वेलफेयर के मुंतजिम ने बच्चों में अमराज चश्म की रोकथाम के लिए अगले मरहले में स्कूलों का सर्वे करने का ऐलान किया। माहिरीन का कहना है कि टेक्नोलॉजी का बढ़ता इस्तेमाल आँखों के अमराज में इजाफा कर रहा है, जिससे बचने के लिए एहतियात और इत्तेदाल पसंदी बेहद जरूरी है। कैमरामैन इब्राहिम खान के हमरा रिजवान अहमद, सिटी 21। गर्मी की शिद्दत बढ़ते ही शहर में फरहत बख्श देसी मशरूबात की फरोख्त में इजाफा हो गया है। गर्मी ने कदम जमाना शुरू कर दिए, ऐसे में शहरियों ने भी ठंडे ठार मशरूबात का इस्तेमाल बढ़ा दिया। गर्मी की सौगात समझे जाने वाले गन्ने के रस की फरोख्त में इजाफा हुआ है। गन्ने का जूस फरोख्त करने वाले दुकानदार कहते हैं कि महंगाई के बायस गन्ने के जूस की कीमतें भी बढ़ी हैं। पहले हम बेचते थे 20 का 10 का, अब बेचते हैं 30 का और 20 का, क्योंकि पीछे गन्ना महंगा है, हर चीज़ महंगी है। सुजुकी में लाते हैं, किराया महंगा, यानी कि हर चीज़ महंगी हो गई है। गर्म मौसम में ठंडे जूस का मजा लेते शहरियों ने गन्ने के रस को गर्मी का तोड़ करार दिया। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि गर्मी में जब जिस्म निढाल हो जाता है तो ऐसी सूरत में ठंडा ठंडा गन्ने का जूस इंतहाई फरहत बख्श होता है। गन्ने का जूस जरकान के मर्ज के खात्मे में भी मुफीद साबित होता है। कैमरामैन अजमल शाह के हमरा हबीब खान, सिटी 21। और इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना है।